अस्सलामुअलैकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद करती हूँ आप सब खैर व आफियत से होंगे। तो आप अपना सबक खोले ललदत, जिसका हम पार्ट 4 आज पढ़ने जा रहे हैं। आई होप कि आपने ये पूरा लेसन अच्छे से समझा होगा। इस अजीम शायरा के बारे में आपको अब कोई कन्फ्यूजन नहीं होगा। अगर अभी भी कोई कन्फ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट्स में बोल सकते हैं। आई विल रिपीट दैट पोर्शन। तो आइए आज का पार्ट स्टार्ट करते हैं। पेज नंबर 17। तो मैंने आपको कल बोला था कि उसका जो हस्बैंड था वो काफ़ी पागल टाइप था। उसने उसको वो पानी वानी गिराया था, वो तरह तरह के जुल्म उसके साथ करता रहा। बहरहाल उसके बाद हम स्टोरी का अगला पार्ट पढ़ेंगे। तो एक बार क्या होता है कि कहा जाता है कि एक बार वो नीम ब्रहना हालत में कहीं जा रही थी। कहीं दूर से हज़रत अमीर कबीर सैयद अली हमदानी आते हुए दिखाई दिए। ललदत को इस हालत में हज़रत अमीर कबीर का सामना करने में शर्म महसूस हुई। वो कहीं छुप जाना चाहती थी। लेकिन जब आसपास में कोई छुपने की जगह नहीं छुपने की कोई जगह न मिली तो एक नान बाई की दुकान में धकते हुए तनूर में कूद पड़ी। बेचारे नान बाई के तो होश ही उड़ गए। थोड़ी देर में जब तनूर का ढक्कन उठा लिया तो ये देखकर सब हैरान हो गए कि ललदत एक खूबसूरत लिबास पहनकर तनूर से बरामद हुई। तो बोला जाता है कि 14वीं सदी की शायरा थी ललदत। तो उसी दौरान यानी इसी सदी में शाह हमदान यहाँ आए, कश्मीर आए। मीर सैयद अली हमदानी, जिनको अमीर कबीर भी कहा जाता है, वो कश्मीर तशरीफ़ लाए। बहुत बड़े बुज़ुर्ग थे। तो उनसे भी ललदत की एक बहुत बड़ी कहानी वाबस्ता है। बोला जाता है कि ललदत लोग नहीं बोलते कि ललदत नंगा नाचा। ये बहुत अफसोसनाक है। ऐसा कुछ भी नहीं है। जो औरत समाजी सबक सिखाएगी, जो औरत भाईचारे का और मतलब सोशल सेंस जिसके पास होगा, जो लोगों को नसीहतें करते होंगे, अपनी वाक़ों में सबक सिखाती होगी, ज़िंदगी का सबक सिखाएगी, वो क्या नंगी घूमेगी। ये तो अलमिया है। इट्स टोटली रॉन्ग। ये बेसिकली ये अपना ये नज़रिया है। कोई उसके शायर को किसी एक अंदाज से लेता है तो कोई दूसरे वे से डिफरेंट। बट ये जो उसके वाक़ का जो ये मतलब है, उसने इस रिलेटेड एक वाक़ बेसिकली कहा। लेकिन उस वाक़ का ये मतलब नहीं कि वो नंगी घूमती थी। ये तो सरासर गलत है। तो बेसिकली उसने एक एक वाक़ बोला है। वाक़ दरअसल उसकी पोइट्री को कहा जाता है। वो 4 मिसरों की होती है या कभी कभी 8 मिसरों की भी होती है। तो उसके अगर आपको ये क्वेश्चन आए ललदत की पोइट्री को क्या बोला जाता है, तो उसकी पोइट्री को वाक़ बोला जाता है। ठीक। तो वो उसने एक बेसिकली एक वाक़ कहा है, जिसको लोगों ने क्या लिया, गलत अंदाजे से लिया और ये फिर र्यूमर्स फैलाए कि ललदत नंगी घूमती थी। ऐसा कुछ भी नहीं था। मैं वो वाक़ पढ़ती हूँ, आप गौर से सुनिए और ट्राई टू अंडरस्टैंड इट एंड लर्न इट, मेमोराइज इट। गोरन दोपनम कुनी वचुन, निब्र दोपनम अंदर आचुन। गोरन दोपनम कुनी वचुन, निब्र दोपनम अंदर आचुन। सोई में लल गोवुम वाक्त वचुन, तवई हितुम नंगई नचुन। बेसिकली जो वो वाक़ है जिसको हमने मिसअंडरस्टूड किया है, वो यही है। लेकिन मोरख लिखते हैं इस वाक़ के बारे में, जब तशरीह हर किसी चीज़ की होती है, मोरख लिखते हैं कि इस वाक़ के मुतालिक लिखते हैं कि उन्होंने बोला कि ललदत नंगी नहीं घूमते हैं। ये तो सरासर गलत है। बल्कि इस वाक़ का मतलब ये है कि जब वो जो ललदत थी, जब उसकी सोशल मतलब जो उसका ससुराल में बिहेवियर रहा, ससुराल वालों का उसके साथ, वो
بہت غلط تھا، وہ کافی ہرٹ ہو چکی تھی، تو اس نے وہ گھر چھوڑ دیا تھا، وہ گھومتی رہتی تھی باہر، بیسیکلی وہ اللہ سے ملی. میں نے آپ کو اس میں بھی بولا، اس لیسن میں بھی بولا کہ جب انسان بہت تنگ آتا ہے تو اپنے افسانے کسی کے سامنے نہیں رکھ پاتا ہے، تو بس وہی ایک ذات ہے جس کو انسان بولتا ہے، تو وہی لل دید نے بھی کیا. وہ اللہ سے پوری ملی جلی تھی. اب وہ نہیں میں کہہ سکتی کہ اللہ تھا وہ ہندو. کبھی بولتے ہیں کہ وہ مطلب ات پہ چھواریا یہ اس پہ کافی یہ رہا ہے کہ کچھ لوگ بولتے ہیں وہ ہندو تھی، کچھ یہ بولتے ہیں بیسکلی اس کا جو تعلق تھا وہ برہمن گھرانے سے تھا، لیکن وہ مطلب اس کے کانسیپٹ وہ اللہ سے بھی مانگتی تھی. ٹھیک، تو اس نے کیا بولا، چاہے وہ بھگوان ہو یا دائی ہو، کچھ بھی ہو، اللہ کو ہی بولا ہے. مطلب وہ اللہ سے پوری ملی جلی تھی، یعنی جو اس کا کریٹر ہے اس سے کافی ملی جلی تھی. تو اس نے بولا کہ میں اتنی مل چکی ہوں کہ ہم اس واق کا یہی مطلب ہے کہ میں اللہ سے اتنی ملی ہوں، میں اپنے دائی سے اتنی، بھگوان سے اتنی ملی ہوں کہ ہمارے بیچ میں اب کوئی پردہ نہیں رہا. تو لوگوں نے اسی اشعار کو، اسی واق کو مس انڈرسٹوڈ کیا ہے. لل دید کو برابر سوشل سینس تھا. مطلب میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ لل دید کو ایسا مت سمجھے وہ ننگی نہیں ناچتی تھی. ٹھیک، لل دید کو برابر سوشل سینس تھا. وہ سوچ والی تھی، وہ سمجھ والی خاتون تھی. وہ کیوں ننگی گھومتی؟ وہ باقیوں لوگوں کو زندگی کا سبق سکھاتی تھی. اس نے اتنے واق کہے ہیں جیسے آئس وتے گئس وتے سمن ستے لوسم دہ وچھم چندس ہارنو اتے اتھ ناو تارس دم کیا بہ. مطلب اس نے ایسے ایسے واقعوں سے اتنا اچھا سبق سکھایا ہے لوگوں کا. یا دوسرا واق بھی اس کا ہے یہ، گرٹ چھی پھیران زیرے زیرے اوکھ زانے گرٹک چھل گرٹ یل پھیرے زویل نیرے کوہ واتہِ پانے گرٹ بل. یا دوسرا واق اس کا ہے، اس میں کافی بھائی چارے کا سبق ہے. وہ چاہتی تھی کہ بھائی چارے چاہے ہندو ہو یا مسلمان ہو، لیکن ایک سینس ہونا چاہیے جس میں ہم اپنے آپ کو سمجھے. اس نے ایک مطلب سیلف ریکگنیشن، مطلب سیلف ریئلائزیشن پہ ایک بہت بڑا واق بولا ہے، جو کہ کافی مطلب اس کو اگر ہم اس پہ عمل کریں گے تو ہم سچ میں ایک حقیقی زندگی پائیں گے. وہ بولتے ہیں نا، اس کی شاعری میں صوفیزم تھا. وہ چاہتی تھی لوگوں کو خود کو پہلے سمجھو. مطلب ہم کیا کہتے ہیں، ہم پہلے ہی کرٹیسزم پہ جاتے ہیں. نہیں، پہلے ہمیں خود کے دامن پہ دیکھنا ہے کہ ہم کیسے ہیں. تو اس نے ایک واق بھی بولا ہے، یہ بڑا زبردست ہے. شیو چھی تھل تھل روزان مو زان ہندو مسلمان ترک آئی چھک پنن پان پرزناو ترکھے چھک پنن پان پرزناو سوئی چھی صاحبس ستی زانہِ زان. یعنی یوز یور سوشل sense to recognize yourself. That is the true way to find God. یعنی اگر آپ کو خود کو سمجھنا ہے، پہلے مطلب اگر آپ کو اللہ سے ملنا ہے، پہلے آپ اپنے خود کو دیکھو، مطلب اپنے خود ہی کو جانو. یعنی جو آپ کی یہ انا ہے اس کو ختم کرو. پہلے خود پہ دیکھو آپ میں کتنی برائیاں ہیں، یعنی پہلے دل من کو جانو. ٹھیک، تو اس کے جو وہ عظیم اس کا جو فلسفہ رہا ہے وہ کافی عظیم رہا ہے. یعنی اس نے صوفیزم کا پیغام دیا، ہم آہنگی، بھائی چارہ، اتفاق کا پیغام دیا. ان کی صوفیزم کی وجہ سے، یعنی جو ان کی صوفی ہے وہ ایک ہماری نشانی ہے. ان کی جو یہ صوفیانہ کلام ہے وہ ہمارا ایک بہت بڑا کارنامہ، مطلب وہ سوچو کشیر ہند اخ مطلب نمون اخ یوان پیش کرنا. اور تبھی تو 600 سال پہلے کی خاتون اس کے واق کو آج بھی ٹرانسلیشن کرتے ہیں انٹرنیشنل لیول پہ. یعنی اس میں انگلش میں بھی ترجمہ ہو چکا ہے، آلموسٹ بہت ساری لینگویج میں ہوا ہے. یہ کیوں؟ جبکہ اس نے ایسا انسانیت کا سبق سکھایا. تو یہ سراسر اس کے بارے میں متس ہے. وہ ننگی گھومتی تھی، وہ ایسی تھی، ویسی تھی، وہ ہندو ہے یا مسلمان. لیکن یہ مت دیکھو وہ کس دھرم سے تھی، وہ یہ دیکھو اس نے کیا بولا ہے. ٹرائی ٹو فائنڈ آؤٹ ہز گڈ ٹیچنگس.
اوکے، آئی ہوپ آپ نے سمجھا ہوگا۔ آج کے اس پارٹ میں اتنا ہی، دیجیے اجازت، خدا حافظ۔